बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन। ख़वातीन हज़रात, आप देख रहे कुतुब ऑनलाइन और मैं हूँ बिलाल कुतुब। आपकी 100 राय जो है वो मुख्तलिफ़ तबक़ात के बारे में हो सकती है। हमने बहुत से ऐसे लताइफ़ बनाए हुए हैं जो कि हमारे बहुत से लोगों के बारे में होते हैं, लेकिन मैं एक बात जो है ये अपने एक उस्ताद के मुँह से सुनी हुई आपको जो है वो हदिया कर रहा हूँ। वो कहते हैं कि हम एक मजलिस में थे, मजलिस में क्या थे, एक मस्जिद में थे या तबलीग के सिलसिले में गए हुए थे। तो कहते मैं बड़ा थका हुआ था, तो मैं लेटा हुआ था, तो वहाँ पे एक पठान आया। तो उन्होंने कहा कि उठो, मैंने तुमसे एक बड़ी अहम बात करनी है। तो उन्होंने कहा कि यार मैं क्या उठूँ, तुमने जो कहना है वो कह दे। तो पठान समझ गया इस बात का कि ये कोई बंदा कोई ज़्यादा माकूल आदमी नहीं है। उसने लेटे लेटे मुझे एक बात बताई। कहते हैं उनसे पहला जुमला कहा तो मैं हैरान हो गया और हैरानी के साथ में उठ के बैठ गया। उसने कहा, अल्लामा साहब, एक गुनाह जो होता है ना उसकी मुद्दत बड़ी थोड़ी होती है। सो थोड़ी सी लज्जत के लिए गुनाह ना करना, क्योंकि लज्जत गुजर जाएगी, लेकिन गुनाह जो है ना वो क़यामत तक कब्र के रास्ते तुम्हारा पीछा करेगा और दोज़ख तक तुम्हें पहुंचा के आएगा। उसने कहा देखो, अगली बात, कोई नेकी जो हो ना वो थकावट की वजह से ना छोड़ देना, क्योंकि थकावट तो तुम्हारी चली जाएगी, लेकिन नेकी जो है ना ये कब्र से होती हुई जन्नत तक तुम्हारा पीछा करेगी। आपकी 100 राय हो ऐसे मज़लूम छोटे लोगों पे जिनको कि शायद आप अपने बराबर मजहबी या अखलाकी नहीं समझते, लेकिन मैं यकीन कीजिए आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ कि इस मुल्क के अंदर अब जिस जहालत के साथ जराइम होने लग गए हैं और जिस जहालत के साथ और जिस बेहयाई के साथ हम रिश्तों को पामाल करने लग गए हैं, अब मेरे पास अल्फाज जो हैं वो कम होने शुरू हो गए हैं। हमारे साथ रुबाब होंगी, रुबाब सलमान। लेकिन सबसे पहले हम अपनी बात शुरू करते हैं जो कि हमारे खानेवाल के जहाँ ये जुर्म हुआ है, मुबैना भी पड़ेगा क्योंकि फिर वो एक पता नहीं कैदोबंद कौन कौन सी आ जाती है। सुलेमान, राव सुलेमान जो हैं, इनसे बात करते हैं। राव साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। राव थोड़ा सा सैको सबाक के साथ ये मामला बताना और ये बताना कि ये वकूआ क्यों पेश आया और अब इसके हालात क्या हैं। जी बिल्कुल, इस केस के मुतालिक तफसीलात कुछ इस तरह से हैं कि खानेवाल में 30 अक्टूबर को सुबह 7 बजे करीब अजीजाबाद चौक के पास एक कचरा कुंडी में कुछ लोगों ने एक नौजवान की लाश पड़ी देखी। लाश की शिनाख्त मोहम्मद उस्मान के नाम से हुई। कॉलोनी नंबर 3 का रहायशी था ये। थोड़ी देर बाद ही मकतूल के 2 भाई इमरान और सफियान भी इस रोज जाए वकूआ पहुंच गए। बज़ाहिर जवान भाई की लाश मिलने के दुख में मुब्तला इमरान और सफियान की इस रोज की शदीद आहो बका ने मौके पर मौजूद हर शख्स को दिली तौर पर काफी रंजीदा और गमगीन भी किया था। थाना सिटी में पुलिस ने मकतूल के बड़े भाई मोहम्मद इमरान की मदयत में 774/22 जुर्म 302 के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया। डीपीओ खानेवाल नईम मजीद सिंधु की हिदायत पर इस बेईमाना कत्ल के मुलजमान को ट्रेस करने के लिए पुलिस की एक खुसूसी टीम तश्कील दी गई। तफ्तीशी टीम ने मशकूक रवैये की वजह से चंद रोज बाद ही मकतूल के भाई सफियान को हिरासत में ले लिया। सफियान से अफसरान ने जब तफ्तीश की तो थोड़ी सी मज़ामत के बाद उसने इस कत्ल की तमाम तर तफसीलात तफ्तीशी अफसरान के सामने रख दी कि मकतूल के कातिल कोई और नहीं बल्कि इसके दोनों हकीकी बड़े भाई ही कातिल थे। ठीक, तो इन्होंने कत्ल किया क्यों अपने भाई को? जी, ये जो पुलिस ने जो इब्तदाई तफ्तीश की है इसके मुताबिक ये जो उस्मान है ये अपने बड़े भाई इमरान की बीवी पर बुरी नजर रखता था और घरेलू लड़ाई झगड़े में भी जो है ये मुलव्वस बताया जाता है। रुबाब अस्सलाम वालेकुम बेटा, खैरियत से? आपको सारी कहानी का इल्म है। ये मुझे बताइए कि ये अभी आलिया ने एक बड़ी अच्छी बात की। उस आलिया ने कहा कि जो औरत का इनकार या इकरार होता है वो मर्द से कहीं तगड़ा होता है। हमने भी यही देखा है। बिल्कुल। ये जो केस होता है कि जनाब उसकी वजह से भाई का नज़र थी भाभी पे फलाना, ये वन साइडेड अफेयर फैमिलीज में हो सकते हैं या आपकी नज़र में है? डेफिनेटली अगर तो कुछ इस तरह के हालात हों कि आपकी उस एरिया में या उस जगह पर उसकी इतनी अहमियत ना हो, यानी कि कुछ घरों में ऐसा होता है जो हमारे अभी भी जिनकी बैकवर्ड सोच है कि वहाँ पर कुछ इंसानों को जो है वो बहुत अहमियत नहीं दी जाती। ठीक, वो ना अहमियत देने की वजह से वो मिसयूज़ सम टाइम हो जाता है। लेकिन अब उसका जो है वो यानी कि 2 भाइयों का शिकवा है कि 2 भाइयों ने कहा कि जी हमारी बीवियों के ऊपर जो है इसकी वो नज़र थी। एक भाई ने कहा कि मेरी बीवी के ऊपर दूसरा भाई उसके साथ मिल गया। दूसरा भाई उसके साथ था। तो अगर वो ये कह रहा है तो डेफिनेटली दोनों एंड्स हैं। एक ये कि या तो वहाँ पर उसकी जो अपीयरेंस है वो इतनी ज़्यादा नहीं है कि उसको कोई अहमियत हासिल थी, इस वजह से वो मिसयूज़ हो रही थी।
اور اس نے ٹینشن گین کی. ہاں اس نے ٹینشن گین کی. دوسری بات, دوسرا اینڈ آبویسلی ہے کہ انکار کا ایلیمنٹ تو آلویز دیئر. وہ اگر یہ جو نظر, بری نظر رکھنا ہوتا ہے, اس کا کیا قانون ہے کوئی, یا یہ کیا بس ایسی رائے ہے, کوئی بھی کہہ سکتا ہے؟ دس از ہیرسمنٹ نا, ہراسمنٹ ہے یہ, آپ کی ہراسمنٹ میں آتا ہے نا بری نظر ہے. بالکل ڈیفینیٹلی. اگر کوئی بھی شخص کسی کو کہہ دے کہ تمہاری بری نظر ہے میرے پہ, تو وہ ہراسمنٹ ہے. ایون دو کہ اس کو ثابت کون کرے گا کہ یہ نہیں ہے میری بری نظر؟ نہیں, اس کو ثابت کرنا یہ کافی مشکل, بڑا ہی سینسٹیو کام نہیں ہے. آپ جس کو پھنسانا چاہیں, آپ کہیں جی اس کی نیت میرے پہ خلاف ہو رہی ہے, بالکل بالکل وہ بندہ مر جائے. یہ مطلب اس کو کوئی مطلب صاف ستھرا نہیں کرنا قانون کو, ایجز گول نہیں کرنی. اصل میں جو ہے ہراسمنٹ جو ہے نا وہ بہت ہی مائنیوٹلی سٹارٹ ہوتی ہے اور پتہ نہیں چلتا کہ وہ کب کس طرف چلی جاتی ہے. ٹھیک, لائک اگر جیسے اگر آپ ورک پلیس پہ اکٹھے ہو رہے ہیں, وہاں پر آپ کو صرف اور صرف آپ کا کلیگ اتنا کہہ رہا ہے بھائی آج تو تم بڑی حسین لگ رہی ہو, آج تو تم بڑی, یعنی کہ تھوڑا سا وہ فرینک ورڈ یوز کر دے, تو دیٹس مین کہ وہ اسے کیا کر رہا ہے وہ. اچھا اگر کوئی شخص ایسا ہو کہ جس کو روز کہا جائے کہ تم روز آتے ہو دیکھتے ہو, کبھی تعریف تو کی نہیں تم نے, یہ ہراسمنٹ ہے؟ اگر فیمیل یہ آسک کر رہی ہے, ویسے تو ایتھیکلی جب قانون بنایا جائے نا رباب, تو پھر اس کے کونے جو ہے وہ گول ہونے چاہیے. اس قانون کے کونے گول نہیں ہے. میل ہراسمنٹ اسٹل اسٹینڈز دیئر. یہ نہیں کہ یہ صرف فیمیل کے لیے, میں آپ کو صرف یہ بتا رہی ہوں کیونکہ ہمارا یہاں پر یہ کنسیڈر کیا جاتا ہے کہ میل ڈومینیشن زیادہ ہے, اس وجہ سے جو ہے وہ زیادہ تر ڈسکشن جو آپ کو ملتی ہیں وہ اس پہ ملتی ہیں. لیکن بہت سارے کیسز ایسے ہیں جس میں میل نے یہ کیس کیا ہوا ہے کہ مجھے ہراس کیا گیا, سو اٹ ہیپنز. وہ ہراسمنٹ ہوگی یہ کہ اس نے مجھے فرینک جملہ کہہ دیا, مثال دے رہا ہوں, بری نظر رکھی ہے. بالکل اٹ ہیپنز. یہ نہیں کہ صرف اور صرف عورت کی عزت ہی پامال ہوتی ہے, آدمی کی بھی عزت پامال ہوتی ہے. جو مقدمہ ایسا آپ نے دیکھا جہاں آدمی کی عزت پامال ہو رہی ہو اور عدالت نے کہا تیری عزت ہوئی ہے پامال؟ بالکل یہ ہے. جی بالکل ہے. کوئی مقدمہ مجھے بتا سکتی ہیں؟ بالکل بتا سکتی ہوں. ایک فیمیل تھی, اس کا ایک میل تھا, ہی واز میرڈ, اور اس کو کسی تیسری یعنی خاتون نے دلچسپی نہیں تھی, اس خاتون کو اس میں دلچسپی تھی جس کی وجہ سے ان کا گھر جو ہے وہ بریک ہو رہا تھا, اور وہ کیس چلا. ایک انہوں نے یعنی کہ اس نے خلا دائر کی ہوئی تھی بیوی نے, دوسری طرف ان کا کرمنل بھی کچھ چل رہا تھا. وہاں پر جب وہ چلا تو اس نے تب یہ لڑکے نے یہی سٹانس لیا کہ میری بیوی اس بات کو غلط سمجھ رہی ہے, میں تو آلریڈی ہی اس سے مجھے ہراسمنٹ ہو رہی ہے. تو میں وقفے پہ جاؤں گا. رباب نے جو ہے نا وہ میرے 14 کر یہ جو معاملہ ہے یہ پتہ کہاں تک جائے گا کہ بھائی بھی جو ہے نا, اگر وہ میرڈ ہیں یا پتہ نہیں ان میرڈ بھی ہیں, تو وہ الگ رہیں, کوئی کسی کا منہ جو ہے نا وہ بھی نہ دیکھے. وہ جو بھابھیوں کو ہم ماں کا درجہ دیتے ہیں وہ بھی ختم کر دیں, ستیہ ناز ہو گئی بات. یہ سارا کچھ جو کر رہے ہیں ہم, مطلب ممبر سے لے کے, میں ایمانداری سے کہہ رہا ہوں, میں نام نہیں لینا چاہتا, وہ کہتے ہیں جی تہاڈا حق ہے تسی الگ ہو جاؤ, تو پھر خاندانی نظام ہی نہیں ہوگا. پھر رونا اگلا پتہ ہے کیا آئے گا, تربیت نہیں ہو رہی. پھر بھئی بیج جو بویا اس کا پھل بھی کھاؤ. اب یہاں پہ بھابھی کے اوپر نظر رکھنا, بڑی بھابھی پہ, مجھے لگتا ہے کہ یہ ایک رشتے کی ناموس ہے کہ جو جگہ آپ کی ماں کی ہے, میں اس کو انسیسٹ اب کہتے ہوئے میں شرما رہا ہوں, ڈر رہا ہوں کہ کہوں نہ کہوں. اب یہ رشتے تعلق اس معاشرے میں کیسے قائم رکھے جائیں گے؟ مجھے تو لگتا ہے منہ چھپائیں اور اپنے اپنے گھر میں وہ جو کپڑا آگے پھیر کے خواتین کے لیے حکم ہے نا, وہ بس مرد بھی کریں اور اسی طرح زندہ رہیں. بس ماضی کی ہماری غلطی ہے نا جس پہ کہ ہم نے آپ کا مذاق اڑایا. میں کیا کہنا چاہیے, معذرت خواہ ہوں کہ آپ نے کہا کہ یوں بے وجہ ہنسنا نہیں چاہیے. ہم نے کہا لے یہ کیا بات ہوئی بھلا, آپ ہنسے بھی نہ. اب آپ نے کہا کہ ذرا تھوڑا سا پردہ رکھنا چاہیے. ہم نے کہا ہاں ان لوگوں کو کیا پتا, یہ تو دقیانوسی سے لوگ ہیں, ان کو کیا پتا. اب وہ جو آپ نے کہا تھا, اب ہم نے اس پہ نہ عمل کر کے وہ ماں کو بھی معاملے سے ختم کیا, وہ اس کے حکم کو بھی ختم کیا, وہ ہاتھ پھینک دوستیاں بھی کر لیں. اب جب وہ دلچسپیاں ڈیولپ ہوں گی تو وہ جیلسی کا فیکٹر آئے گا. تو پہلے تو اجتماعی معافی میری ذاتی جو ہے نا وہ آپ قبول کر لیں. یہ رباب آپ کا اس پہ کومنٹ کہ وہ جو خاندانی روایتیں ہیں, مجھے تو لگتا ہے ماں کی عمر کا بھی تقاضا نہیں ہونا چاہیے, یہ عمر لیس رشتہ. بالکل بالکل. فیملی سسٹم جو ہے وہ لائک اس بات پہ آئی ڈونٹ نو کہ میں کنفیوز ہوں یا میں اس پہ کچھ کویشچن کرنا چاہتی ہوں کہ فیملی سسٹم کیا ہے. اب جب کسی کی شادی آپ کرتے ہیں تو اس کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ اس بندے کی, اس لڑکے کی اور اس لڑکی کی انڈیپینڈنٹ لائف ہو.
یہاں تک کہ دس از ٹریڈیشن کہ ہم لوگ فیملیز کے اندر رہتے ہیں، پر ہمارا مذہب جو ہے وہ ہمیں یہ نہیں کہتا. وہ کہتا ہے کہ جب شادی ہو جائے تو وہ دونوں میاں بیوی ایک الگ، چاہے ایک کمرے کے میں رہیں لیکن وہ اس میں الگ رہیں تاکہ ان کی پرائیویسی قائم رہے. یہ ہمارا ٹریڈیشن ہے اور ہمارا کلچر کافی عرصے سے چلتا آ رہا ہے. انڈو پاک سے ہم یہ چیز ڈرائیو کر چکے ہیں کہ وی ہیو ٹو لیو ٹوگیدر. اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، جب آپ کی پرائیویسی انفرنج ہوتی ہے تو آپ کسی کو بھی ایکسیس دے رہے ہیں، آپ ایکسیس دے رہے ہیں کہ یہ چیز ہم لوگوں کے بیچ میں چل رہی ہے. آپ کا پیغام آ گیا.